إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعداء هذا الوطن ومن يتربص به شرًا يا رب العالمين. اللهم أنزل عليه، اللهم أنزل عليه وعليهم غضبك وعذابك، واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم ربنا آمين. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما ما كذب الفؤاد ما رأى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ساري تعريف الله رب العالمين کے لیے ہیں اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس کے رسول اس کے حبیب ہمارے امام ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، آپ کے اصحاب پر، اور اس پر جس نے قیامت تک آپ کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوا. اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سبھی کا انہی میں شمار کرے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے. معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، ساتھیوں، عزیز بچوں اور ہماری ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے یہ بزم سجایا اور یہ مجلس منعقد کی. اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے اور قبولیت کا درجہ عطا کرے. اللہم ربنا آمین. موضوع ہے ہمارا اخلاق حسنہ مؤمن کا قیمتی سرمایہ. یہ موضوع واضح کرنے سے پہلے یہ ذکر کر رہا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق. اللہ تعالیٰ نے سات آسمان بنائے، ان ساتوں آسمانوں میں سے اللہ رب العزت نے ساتویں آسمان کو اونچا مقام دیا اور اسے اختیار کیا، اور وہ اللہ کے عرش اور اللہ کے کرسی سے اس آسمان کو قریب کیا. ایسے اللہ تعالیٰ نے یہ زمین بنائی اور اس زمین کے مختلف بستیوں میں بلد اللہ الحرام کو منتخب کیا اور اس کو سب سے بہتر اور افضل بستی قرار دیا. ایسے ہی اللہ رب العزت نے یہ مہینے، یہ ایام، اس کو ایجاد کیا. ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر، اور ان مہینوں میں رمضان المبارک کو منتخب کیا، اور اسی مہینے میں دین اسلام کا سب سے عظیم جو معجزہ ہے قرآن نازل کیا، تمام مہینوں میں سب سے بہتر مہینہ قرار دیا.
سات دن جو ہفتے کے ہوتے ہیں اس میں جمعہ کا دن منتخب کیا، 355 راتوں میں سے شب قدر کو اللہ تعالیٰ نے اونچا مقام اور درجہ دیا، ایسے ہی فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور ان فرشتوں میں جبریل امین کو سب سے اونچا مقام عطا کیا اور انہیں یہ شرف بخشی کی وحی لے کر انبیاء کرام پر رسولوں پر نازل ہوتے تھے، جس وحی میں دلوں کی اور روحوں کی اس میں علاج ہے اور غذا ہے. ایسے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا، ان انسانوں میں رسولوں کو منتخب کیا، ان رسولوں میں 5 اولو العزم کو اونچا درجہ دیا، پھر ان 5 میں سے سب سے اونچا مقام اور بلند رتبہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا. نبی اقدس محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء، امام الاصفیاء، امام الاولیاء، سید الاولین والآخرین، سید ولد آدم ہیں. اللہ رب العزت نے آپ کی طہارت اور پاکی ہر اعتبار سے بیان کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کی پاکی اور طہارت مختلف اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، ہر چیز کی پاکی اللہ تعالیٰ نے بیان کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کی عقل کی پاکی بیان فرمائی، فرمایا رب العزت نے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا، کہ تمہارے ساتھی نہ گمراہ ہوئے نہ راہ حق سے بھٹکے. ایسے ہی اللہ رب العزت نے آپ کی زبان، آپ کی سچائی کی پاکی بیان کی، فرمایا رب العزت نے وما ينطق عن الهوى، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہتے ہیں من مانی نہیں کہتے ہیں، جو کچھ کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے آپ کے استاذ، آپ کے معلم کی پاکی بیان فرمائی، فرمایا رب العزت نے علمہ شدید القوا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مضبوط قوت والے فرشتے نے علم عطا کیا، یا وہ ذریعہ بنے اللہ تعالیٰ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک انہوں نے پہنچایا. اللہ رب العزت نے آپ کے دل کی پاکی فرمائی، فرمایا رب العزت نے ما کذب الفؤاد ما رأى، کہ دل نے جھوٹ نہیں کہا پیغمبر نے دیکھا. اللہ رب العزت نے ایسے ہی آپ کے سینے کی پاکی بیان کی، فرمایا رب العزت نے الم نشرح لک صدرک، کہ اللہ کے نبی کیا ہم نے آپ کے سینے کو منور اور فراخ نہیں کیا. ایسے ہی رب العزت نے آپ کے ذکر، آپ کے نام کی پاکی بیان کی، فرمایا رب العزت نے ورفعنا لك ذکرک، اے اللہ کے نبی ہم نے آپ کے ذکر، آپ کے نام کو بلند کیا. جس طرح کی ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا اذا ذکرت معی، جہاں میرا نام آتا ہے وہاں تیرا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام آتا ہے، اذان میں، اقامت میں، تشہد میں، خطبہ جمعہ میں اور متعدد مقامات پر. ایسے ہی اللہ رب العزت نے مکمل آپ کی پاکی بیان فرمائی، فرمایا رب العزت نے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ اللہ کے نبی آپ بلند اور اونچے اخلاق پر فائز ہیں، آپ کا اخلاق بہت ہی بلند ہے. تو موضوع ہے یہی اخلاق حسنہ. ہر مسلمان کا قدوہ، ہر مسلمان کا اسوہ حسنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. عقیدے میں، احکام میں، مسئلے مسائل میں، حلال و حرام میں، ایسے ہی اخلاق میں بھی. تو اگر ہمیں اخلاق سیکھنا ہے اور اپنے اخلاق کو بلند کرنا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھنا چاہیے، جس طرح کے صحابہ کرام نے ذکر کیا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اقتداء کرنی چاہیے. بھائیو یہ موضوع بہت ہی طویل ہے، اسی لیے ہمارا ایک مشورہ ہے، ہمارے وہ جو بھائی ہیں، جو ذمہ دار ہیں، جو ایسی محنتیں کرتے ہیں،
کہ ایک کانفرنس کا نام یہ بھی ہو اخلاق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور مختلف جو شعبے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے، وہ متعدد مشائخ اور دعات کو وہ دے، اور ہر کوئی اپنے اس موضوع میں بات رکھے تاکہ اچھی طرح ایک دن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے واقف ہو جائے. ویسے یہ بھی موضوع طویل ہے، تو ممکن ہے یہ رکھا جائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، آپ کا تعامل معاملہ بڑوں کے ساتھ کیسا تھا، عورتوں کے ساتھ کیسا تھا، بچوں کے ساتھ کیسا تھا، غیر مسلمانوں کے ساتھ کیسا تھا، جانوروں کے ساتھ کیسا تھا. بہرحال کوشش کر رہا ہوں کہ اخلاق کے متعلق چند اہم جو اخلاق پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فائز تھے اور آپ نے امت کو ترغیب دلائی وہ بیان کروں. عائشہ رضی اللہ عنہا، مسلم کی روایت، ان سے پوچھا گیا کیف کان خلق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، تو کیا جواب دیا؟ ہاں بھائیو، کیا جواب دیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق اگر چند الفاظ میں یا تین لفظ میں اگر ہم بیان کرنا چاہیں تو کس طرح بیان کریں گے؟ بہت ہی اختصار کے ساتھ، جس میں پوری باتیں آ جائیں. تو کیا کہا؟ کان خلقہ القرآن، جزاک اللہ خیرا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن کی طرح تھا، یا قرآن یہ مطلوع ہے جس کی تلاوت کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عملی قرآن تھے جو اس روئے زمین پر چلتے تھے، اللہ تعالیٰ نے جس کا حکم دیا اس کے پابند تھے، جس سے اللہ نے منع کیا اس سے دور رہے. کان خلقہ القرآن. ایسے ہی اگر مختصر انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق جاننا چاہتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم انس رضی اللہ عنہ سے پوچھے. انس رضی اللہ عنہ نے کتنی سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی تھی؟ کتنے سال؟ 10 سال. ہجرت کرنے کے بعد ان کی ماں آئی اور کہا ھذا انس غلام یخدمک، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا. 10 سال کی ان کی عمر تھی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے، تو 20 سال کی ان کی عمر تھی. بہرحال 10 سال تک خدمت کرتے رہے. 10 سال قریب سے بھی دیکھا، دور سے بھی دیکھا، گھر میں بھی داخل ہوتے رہے، سفر میں بھی جاتے رہے. بھائیو اور محترم ساتھیو، آپ کے سامنے 1 گھنٹے کے لیے میں آیا ہوں، بہت اچھا اخلاق ظاہر کر سکتا ہوں. متعدد لوگ آتے ہیں چند گھنٹوں کے لیے، چند دنوں کے لیے، بہت اونچا معیاری اخلاق دکھا سکتے ہیں، لیکن حقیقی اخلاق کتنے پانی میں ہیں، کتنی ڈگری ہے ان کی، جب آپ ان کے ساتھ سفر کرے، زیادہ عرصہ گزارے، تب پتہ چلتا ہے ان کا ایمان کتنا ہے، تقویٰ کتنا، علم کتنا، اخلاق کتنا ہے، دنیاوی تعلق کتنا ہے، لالچ کتنا ہے، کتنے مخلص ہیں، غیر مخلص ہیں. بہرحال سنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں خدمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین، 10 سنین، فما قال لی اف ولا قال لما فعلت ولا الا فعلت، کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک خدمت کی، آپ نے کبھی اف تک نہیں کہا، اور یہ نہیں کہا کہ کیوں نہیں کیا یا کیوں ایسا تم نے کیا. یہ ہے اخلاق، ڈپلیکیٹ جعلی اخلاق نہیں، وقتی اخلاق نہیں، دکھاوا والا اخلاق نہیں. یہ تو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ ہیں، انہی سے ہمیں یہ اخلاق سیکھنا چاہیے. اور بہت ہیں غیر مسلمان جنہوں نے اسلام قبول کیا محض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو کر. ثمامہ ابن اثال، مشہور اور اکثر جلسوں میں ان کا واقعہ پیش کیا جاتا ہے،
تین دن تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں قید باندھ کر رکھا، بہرحال آخر میں آپ نے چھوڑ دیا، پھر خود وہ واپس آئے، پھر وہ خود واپس آئے، انہوں نے اسلام قبول کیا اور پھر کہا واللہ یا رسول اللہ ما کان وجہ ابغض الی من وجہک فقد اصبح وجہک احب الوجوہ الی، کہ اے نبی اکرم ان تمام چہروں میں، اس وجود کے تمام چہروں میں سب سے مبغوض چہرہ آپ کا چہرہ تھا، لیکن آج آپ کا چہرہ ہمارے نزدیک سب سے محبوب ہو گیا، اس سرزمین ان بستیوں میں سب سے مبغوض بستی آپ کا یہ شہر یہ مدینہ تھا، اور آج یہ مدینہ ہمارے نزدیک تمام بستیوں میں سب سے محبوب بستی ہو گئی، اور ایسے ہی آپ کا دین سب سے مبغوض دین تھا ہمارے نزدیک ہمارے نظر میں، اور آج آپ کا دین سب سے بہتر افضل دین ہو گیا، سب سے زیادہ محبوب ہو گیا، اخلاق سے متاثر ہو کر، کوئی لالچ نہیں تھی، اپنی قوم کے سردار تھے۔ عبداللہ ابن سلام ایک یہودی، عام یہودی نہیں، عالم، حبر، ان کے عالم جن کا لقب ہوتا تھا حبر، کہتے ہیں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے نکلے، میں بھی نکلا، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو غور سے دیکھا تو مجھے یقین ہو گیا یہ کذاب جھوٹے آدمی کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یہ صاحب چہرہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، اور سب سے پہلے آپ نے کیا حکم دیا، ایوہ الناس افشوا السلام، سلام عام کرو، جانے انجانے سے سلام کرو، وَأَطْعِمُ الطَّعَامِ کھانا کھلاؤ، وَصِلُ الْأَرْحَامِ صلہ رحمی کرو، قریبی رشتہ داروں کا خیال کرو، زیارت کرو، مدد کرو، وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامِ، اور رات کے ادھیروں میں نماز پڑھو، جب لوگ سوئے ہوتے ہیں، تَدْخُلُ الْجَنَّةَ بِسَلَامِ، آسانی سے جنت میں داخل ہو جاؤ گے، ملک الحبشہ، ملک حبشہ نے اسلام قبول کیا، بادشاہ تھا، کس چیز نے اسے اسلام کی طرف راغب دلائی، کچھ لالچ، کوئی دنیاوی طمع، ہر کس نے، اور پھر اسلام جب انہوں نے قبول کیا تو کہا کہ اگر یہ بادشاہت کا مسئلہ نہیں ہوتا، یہ ذمہ داری، تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا، سفر کرتا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعل مبارک کو چومتا، ولولا ما انا فیہ من الملک لذهبت الیہ حتی اقبل نعلہ، اور ایسے ہی ہرقل نے کہا کہ ہمیں پورا یقین ہے، جب ابو سفیان سے کئی سوالات کا جواب سنا تو کہا مجھے پورا یقین ہے جس جگہ پر میں بیٹھا ہوں وہاں اس شخص کا دین پہنچ کر رہے گا، غالب ہو کر رہے گا، ولو انی اعلم انی اصل الیہ لتجشمت لقاءہ ولو کنت عندہ لغسلت عن قدمہ، اور اگر ہمیں معلوم ہوتا کہ ہم اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ سکوں گا تو میں مشکلات مشقتوں کو برداشت کرتا، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتا تو آپ کے قدموں کو دھلتا۔ یہ ہے بھائیو اخلاق، اخلاق النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں، ہم محبت کرتے ہیں، ہم تقلید کرتے ہیں، تقلید ہر اعتبار سے ہونی چاہیے، عبادات میں، معاملات میں، اخلاق میں۔ بہت سے لوگ بھائیو یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اخلاق یہ اشترا یہ سنن اور نوافل میں داخل ہے، عبادات کی اہمیت سمجھتے ہیں، اخلاق ہو تو اچھی بات ہے، نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سوال آپ لوگوں سے کر رہا ہوں، اچھا اخلاق اپنانا یہ دین کا حصہ ہے یا نہیں؟ کہہ رہا ہے بھائیو عبادت ہے یا نہیں؟ ہاں عبادت ہے، تو بھائیو یہ بھی عبادت ہے، اب اس عبادت کو ہمیں اپنانا چاہیے۔ سفیان بن عیینہ کہتے ہیں لیس العاقل الذی یعرف الخیر والشر
अकल मंद आदमी वो नहीं है जो भलाई और बुराई जानता है, अकल मंद आदमी वो है अल्लज़ी यारिफुल खैर अल्लज़ी यरा अल खैर फयत्तबिअहु व यरा अल बातिल फयजतनिबहु, कि अकल मंद आदमी वो है जो खैर को भलाई को पहचानता फिर अमल करता है और बुराई जानता फिर उससे दूर हो जाता है। तो अच्छे अखलाक को अपनाएं, बुरे अखलाक से इज्तनाब करें। चलिए उन मुतअद्दिद अखलाक में से एक अहम खुलुक नबी अकरम रसूल अतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, ये रहमत। आप मुशफिक थे, मेहरबान थे, सिर्फ मुसलमानों पर नहीं पूरे कायनात के लिए, पूरे कायनात पर मुशफिक थे। फरमाता है रब्बुल इज्जत, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, ऐ अल्लाह के नबी हमने आपको सरासर रहमत बनाकर तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अल्लाह अकबर, ये रहमतुल लिल आलमीन। देखिए अब आपकी रहमत, आपकी शफकत मुख्तलिफ एतबार से। नंबर एक, दुआत इलल्लाह। दुआत इलल्लाह को किस तरह आप नसीहत देते थे, इसलिए कि ये उम्मत के कायद, उम्मत के कायदीन है, उम्मत की रहनुमाई करते हैं, भलाई का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं। आप तरीका बता रहे हैं, उसलूब बता रहे हैं, मनहज बता रहे हैं। सही इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम की रिवायत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू मूसा अशअरी और मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु अन्हुमा से, जब इन दोनों को यमन की तरफ दाई और मुबल्लिग बनाकर रवाना किया, कहा यस्सिरा वला तुअस्सिरा वबशिरा वला तुनफ्फिरा, आसानियां पैदा करो, आसानियां पैदा करो, लोगों को मुश्किल में मत डालो, बशारत और खुशखबरियां देते रहो, नफरत का सबब ना बनो। तो ये दुआत के साथ, अच्छा दुआत के जिद अवामुन्नास, या कहिए जो जहालत में वाक़े होते हैं, जो कम इल्म होते हैं उनके साथ। वो किस्सा मशहूर है सही इमाम बुखारी का, एक बदवी शख्स मस्जिद नबवी में आया और जाकर एक कोने पर पेशाब करने लगा। सहाबे इकराम तो गुस्से में बसान करीब ये था कि उसकी हड्डियां, उसकी हड्डियों की मरम्मत कर दे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि ला तज़रू ला तज़रिमू, और फिर हुक्म दिया कि उसको मत डांटो, उसको बुरा भला मत कहो, और कहा कि अस्किबू अलैहि ज़नूबम मिम्मा, यानी पानी लाकर वहां बहा दो। फिर कहा फइन्नमा बुइस्तुम मुयस्सिरीन वलम तुबअसु मुअस्सिरीन, अल्लाह तआला ने तुम्हें भेजा है रहमत बनाकर, आसानियां पैदा करने के लिए, मुश्किल और मशक्क़त में लोगों को डालने के लिए नहीं अल्लाह ताला ने भेजा है। ये बुखारी की रिवायत है। तिर्मिज़ी की रिवायत में आता है, वो शख्स इस कदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से मुतासिर हुआ कि उसने दुआ मांगी अल्लाहुम्मा रहमनी व मुहम्मदन वला तरहम मअना अहदा, ऐ अल्लाह हम पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहम फरमा, हम दोनों के अलावा किसी और पर रहम ना फरमा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप नाराज़ हो गए दूसरी मरतबा? कहा लकद हज्जर तवासियान, कि वो चीज़ जो इतनी वसी है उसको तुमने बहुत ही तंग कर दिया, अल्लाह की रहमत इतनी वसी है सिर्फ अपने और मेरे लिए खास कर दिया। बहरहाल तो ये अवामुन्नास के साथ, ऐसे ही देखें आप दुश्मनों के साथ। सही इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम की रिवायत अत्तुफ़ैल इब्न अम्र दौसी से, ये आते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते और कहते हैं या रसूल अल्लाह इन दौसन असद, कि कबीले दोस्त ने इस्लाम कबूल नहीं किया, उन्होंने मुखालफत की, नाफरमानी की। लोग अब इंतज़ार करने लगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्दुआ देने वाले हैं, और कहा उन्होंने हलकत दौस, दौस बर्बाद हो गया है कबीला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथों को उठाया और कहा अल्लाहुम्मा हदी दौसन वातिनी बिहिम, ऐ अल्लाह कबीले दौस को हिदायत दे, कबीले दौस को हिदायत दे।
بد دعا آپ نے نہیں دی. طائف والا واقعہ مشہور ہے, جب آپ نکلے ملک الجبال جبریل امین کے ساتھ آئے ہوئے تھے, اے اللہ کے نبی اگر آپ اشارہ کریں تو ما بین الاخشبین دونوں پہاڑوں کے درمیان مکہ والوں کو پیس دیا جائے. آپ نے نہیں کہا ہاں یہ بہترین چانس ہے, ہاں ابھی بسم اللہ کرے, بلکہ کہا نہیں, دور اندیشی. یہ جو ایک داعی اللہ کے دل میں سینے میں درد ہوتا ہے پبلک کے لیے, امت کے لیے, انسانوں کے لیے, ان کی ہدایت کے بارے میں فکر مند ہوتا ہے, انتقام کا جذبہ نہیں رکھتا ہے, کہا لعل اللہ تعالی ان یخرج من اصلابہم من یعبد اللہ ولا یشرک بہ شیئا, کہ ممکن ہے کہ اللہ رب العزت ان کے پشتوں سے ایسی نسل ایجاد کرے, ایسی نسل آئے جو خالصا اللہ کی عبادت وہ کرتے رہیں گے اور اللہ تعالی کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. بھائی اور محترم ساتھیو, یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عملی اخلاق رہا. آپ نے خود عمل کیا اور امت کو آپ نے تاکید کی. تو آپ سبھی سن لیں اور خود میں بھی سنوں اور عمل کروں, سبھی مشائخ دعات عوام الناس پڑھے لکھے سبھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح امام بخاری کی روایت ہے, جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, من لا يرحم لا يرحم, جو رحم نہیں کرتا ہے, جس کے اندر شفقت نہیں ہے, دوسروں پر رحم نہیں کھاتا ہے, تو اللہ تعالی بھی اس پر رحم نہیں, اللہ تعالی کی رحمت نہیں شامل ہوگی, اس پر رحم نہیں کیا جائے گا, اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. من لا يرحم لا يرحم. امام بخاری نے ایک باب باندھا اپنی کتاب الصحیح میں, باب الرحمہ بالانسان والبہیمہ, باب الرحمہ یا رحمت الناس والبہائم, باب رحمت الناس والبہائم, کہ لوگوں پر رحم کرنا اور جانوروں پر. اور اس میں وہ حدیث انہوں نے ذکر کی, من غرس غرسا فما يأكل منه انسان ولا بهيمة الا كان له صدقة, کہ آدمی کھیتی کرتا ہے, پودا لگاتا ہے, یا ایسے ہی درخت اگاتا ہے, اس سے اگر کوئی جانور کھائے, کوئی انسان کھائے, تو اس کے لیے نیکی ہے, ثواب ہے. تو اگر کوئی کھا لے تو آپ کی یہ نیت ہونی چاہیے, پرندہ بھی, کہ اس میں ہمارا اجر ہے, ثواب ہے. بہرحال بھائی اور محترم ساتھیوں, بزرگوں اور دوستوں, یہ ایک اہم شعبہ تھا اخلاق مؤمن کا, جو ہے رحمت شفقت. دوسرا اخلاق جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام اخلاق کے متعدد پہلوؤں کے امام ہیں اور ہمارے وہی قدوہ ہیں, وہ دوسرا خلق یہ ہے, درگزر کرنا, معاف کرنا, دوسروں سے غلطیاں ہو گئیں درگزر کرنا. صحیح امام بخاری کی روایت مشہور ہے انس رضی اللہ عنہ سے, کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے تھے, کہیں جا رہے تھے, ایک بدو آیا, ایک بدو شخص آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر اوڑھے ہوئے تھے, بہت زور سے اس نے کھینچا یہاں تک کہ نشانہ آ گیا آپ کے گردن میں, اور پھر کہہ رہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو اللہ کا مال آپ کے پاس ہے اس مال میں سے مجھے بھی عطا کرے, ہمیں بھی دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا, کیا رہا ہے بھائی, وہ ایک تھپڑ دیا, اینٹ کا جواب پتھر سے, نہیں, آپ نے مسکرایا اور پھر کہا اعطوه من مال اللہ, نہیں کہا من مالی, اللہ کا جو مال ہے, اللہ تعالی نے جو دیا ہے اس مال میں سے اسے بھی دو. اور دوسری روایت جو بخاری اور مسلم کی ہے, جابر رضی اللہ عنہ سے مشہور, سفر میں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے لیٹے اور آپ نے تلوار رکھ دی, اور پھر ایک شخص آیا تلوار لے کر اور پورے اعتماد کے ساتھ کہنے لگا کہ اب تمہیں کون بچا سکتا مجھ سے, اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان اور بھروسہ اور توکل اللہ رب العزت پر, آپ نے کہا اللہ اللہ اللہ, وہاں تھر تھرانے لگا, کانپنے لگا, اس کی تلوار زمین پر گر گئی, تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلہ نہیں لیا, معاف کیا.
بھائیو سیکھیں، یہ اخلاق بیان نہیں کیے جا رہے ٹائم پاس کرنے کے لیے، مزہ لینے کے لیے. اخلاق سننا یہ سب ہم سن سکتے ہیں اور کوئی اس پر اختلاف نہیں کرے گا، اعتراض نہیں کرے گا، لیکن بھائیو خود ہم اپنے اندر بسائیں، اپنائیں، ایسے مواقف سے جب گزریں تو معاف کریں، بدلہ نہ لیں. یہ ہے بھائیو، یہ ہے اخلاق. فمن عفا واصلح فاجره على الله. عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کی مجلس میں ایک شخص داخل ہوا اور کہنے لگا کہ اے عمر، عدل اور انصاف سے فیصلہ کریں، آپ عدل و انصاف نہیں کرتے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ غصے میں آگئے، اور ہم جانتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کی قوت اور شدت حق میں، غصے میں آگئے اور قریب تھا کہ بدلہ لے لے. ایک شخص نے کہا کہ امیر المؤمنین، اللہ رب العزت کہتا ہے خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. خذ العفو، در گزر کرے، بھلائی کا حکم دے، اور ایسے ہی نادانوں سے، جاہلوں سے ان کو معاف کر دے. فوراً ٹھنڈا ہو گئے، وہی اللہ تعالی کا کلام آ گیا. یہ ہے اونچا اخلاق. بدلہ لینا بھائیو یہ آسان ہے، لیکن بدلہ لے سکتے ہیں تب بھی بدلہ نہ لے، یہ ہے اونچے اخلاق کی علامت کہ اللہ تعالی نے آپ کو منتخب کیا ہے اور اس مقام پر فائز کیا ہے. بھائی اور محترم ساتھیو، تیسری صفت، تیسرا خلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ہم سبھی کو اپنانا چاہیے، وہ ہے تواضع انکساری، خاکساری. تواضع یہ ایک عظیم، ایک اہم صفت ہے، خاصتاً جس قدر آپ علم میں، منصب میں، جاہ میں لوگوں کے نزدیک اونچے ہو رہے ہیں، وہاں اس کی اہمیت اور ضرورت واضح ہوتی ہے. افسوس کے ساتھ اس خلق سے اچھے اچھے علماء بھی محروم ہو جاتے ہیں، اچھے اچھے دعات بھی محروم ہو جاتے ہیں. اخلاق میں تبدیلیاں آ جاتی جب اونچے منصب پر فائز ہو جاتے ہیں، عہدہ مل جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کا بھی منصب نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تمام کائنات میں سب سے اونچا مقام ہے، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کبھی گھمنڈ کیا نہ غرور کیا، تواضع. ابو داود کی روایت ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ سے اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں، ایک اجنبی جب دور سے آتا تھا، جو پہلی مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے رہتے تھے، وہ پہچان ہی نہیں پاتا تھا کہ ان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، ان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، نہیں پہچان پاتا تھا. اللہ المستعان. تواضع سے کہ برابر. ایسے ہی انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مر علی صبیان فسلم علیہم، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گزر رہے تھے اور کچھ بچے تھے، آپ نے ان سے سلام کیا. اور آج بچے اگر ہمیں دیکھ لیں تو بھاگ جاتے ہیں ڈر کے مارے، اس لیے کہ جانتے ہیں یا تو حضرت ڈانٹیں گے، یا تو کچھ نقص نکالیں گے، یا تو پھر ایسی بات تو نہیں کہیں گے جس سے ان کی طبیعت خوش ہو جائے، ہمت بلند ہو جائے. نہیں، مسجدوں میں دیکھیں کتنے لوگ ہیں بچوں کو بھگاتے ہیں، ان کے دلوں میں مسجدوں کی کراہت ڈالتے ہیں، یہ تربیت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودگی میں وہ شخص نے پیشاب کیا، بھائیوں پیشاب کیا، آپ ناراض نہیں ہوئے. اور بچوں سے آپ چڑھ رہے ہیں، یہی بچوں سے جو چڑھ رہے ہیں کل آپ آنسو بہائیں گے جب دیکھیں گے مسجدوں سے دور ہیں، اور سبب آپ ہیں، آپ کا یہ سوء خلق ہے، آپ نے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج نہیں سمجھا. بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں سے سلام کیا، تواضع اپنائے، بچوں سے بھی سلام کر لیں. ابن حبان کی روایت ہے انس رضی اللہ عنہ سے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یزور الانصار ویسلم علی صبیانہم ویمسح رؤوسہم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کی زیارت کرتے تھے اور ان کے بچوں سے سلام کرتے تھے اور ان کے سروں پر ہاتھ پھیرتے تھے.
ایسے ہی بخاری کی روایت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہے کہ گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معمول رہا، کہتے ہیں کانا فی خدمت اہلی او یکون فی خدمت اہلی، اپنے گھر والوں کی خدمت کرتے تھے۔ بیوی کی خدمت کرنا کوئی عیب نہیں، گھر میں جھاڑو لگا دے کوئی عیب نہیں، اگرچہ آپ فضیلت الشیخ ہیں، فضیلت الدکتور ہیں، علامہ ہیں، کوئی مشکل نہیں، برتن بھی دھل دے کوئی مشکل نہیں، یا برتن بھائیو مشکل ہیں، ہاں جھاڑو اگر آپ سے اختیار دیا جائے جھاڑو دیں گے یا برتن دھلیں گے، دونوں میں سے کیا چوز کریں گے، اختیار کریں گے؟ ہاں بھائیو، ہاں ہاں بھائی ہمت کریں جواب دے، دونوں دونوں۔ چلیے انشاءاللہ وہ بہنیں بھی سن رہی ہیں، اور کیمرہ آپ کی طرف اگر ایک مرتبہ پھیر دیا جاتا تو اور اچھا ہو جاتا، پھر دیکھتے کل کہ آپ نے جو کہا اس کے مطابق کیا یا صرف کہا پھر بھول گئے۔ بہرحال بھائی اور محترم ساتھیوں، تو کوئی عیب نہیں ہے، یہ عملی حدیثیں قولی حدیثیں۔ مسلم کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، ما نقص صدقۃ من مال وما زاد اللہ وما زاد اللہ تعالی عبدا بعفو الا عزا ومن تواضع للہ رفعہ، جس نے تواضع خاک ساری یہ صفت کو اس نے اپنائی، اللہ رب العزت اس کے مقام کو بلند کر دیتا ہے۔ تواضع تكن كالنجم لاح لناظر على صفح الماء وهو بعيد، تواضع انکساری یہ صفت اپنائیں، اس کی مثال ہے اس ستارے کی طرح جو آسمانوں کے اوپر ہے لیکن جب پانی میں، سمندر میں دیکھتے ہیں، ندی میں دیکھتے ہیں تو ایک دم قریب میں دکھتا ہے لیکن اس کا مقام نہیں گھٹتا ہے، وہ بلندی ہی پر ہوتا ہے۔ تو بھائیو یہ صفت اپنائیں، واللہ ہم سبھی کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے کہ ہمیں اپنائیں، خصوصاً جن کے مقامات اونچے ہیں مختلف اعتبارات سے۔ بہرحال بھائی اور محترم ساتھیوں، چوتھی صفت، چوتھا خلق جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق رہا اور ہم سبھی کو اپنانا چاہیے، آپ نے اس کی ترغیب دلائی، وہ ہے کرم، فیاضی، سخاوت، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کی راہ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا۔ جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی لا نہیں نہیں کہا، کسی نے مانگ دیا، مانگا فوراً دے دیا، کبھی آپ لا نہیں کہنا نہیں جانتے تھے۔ ما قال لا قط الا فی تشہدہ لولا التشہد کانت لاؤہ نعم، لا کہنا نہیں جانتے تھے، صرف نماز میں، تشہد میں اشہد ان لا الہ الا اللہ وہ کہنا جانتے تھے۔ ایسے ہی بھائی اور محترم ساتھیو، صحیح امام بخاری کی مشہور حدیث رمضان میں سنتے ہیں برابر، ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخیر وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلقاہ جبریل فیدارسہ القرآن، فل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود بالخیر من الریح المرسلہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جود و سخا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے تھے، اور سب سے زیادہ سخاوت بڑھ جاتی تھی رمضان میں، آپ کی سخاوت کی تیزی تیز آندھی سے بھی زیادہ ہوتی تھی۔ ایسے ہی وہ صحابی، بلکہ نئے مسلمان، بلکہ غیر مسلمانوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بکریاں اوٹ دے دیتے تھے کہ اپنے قوم میں واپس جا کر کہتا تھا، یا قوم اسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، اے ہماری قوم اسلام قبول کر لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا جواد اور سخی ہیں کہ اتنا دے دیتے ہیں بندے کو کہ کبھی بھی فقر اور غربت کے بارے میں خوف زدہ نہ ہو، کبھی ڈرے بھی نہ کہ کبھی دوبارہ وہ فقیر یا غریب ہوگا۔ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم، اور جو اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، اللہ کی راہ میں دیتا، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں اور برکت عطا کرتا ہے۔ اور ہم اور آپ سبھی اچھی طرح یہ مثالیں جانتے ہیں، اور جو کنجوسی کرتا ہمیشہ پریشان رہتا ہے،
اگر دنیاوی اعتبار سے اللہ تعالیٰ دے دے، لیکن رب العزت کی قسم اسے دلی سکون اور راحت نہیں ملتی ہے۔ بھائی اور محترم ساتھیو، یہ چوتھا خلق رہا، پانچواں خلق جس کا اہتمام کرنا چاہیے، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونچے اور اعلیٰ درجہ پر فائز تھے، عدل و انصاف کرنا۔ عدل و انصاف کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہ ایک مخزومی عورت نے، قبیلہ یا خاندان بنی مخزوم کی ایک معزز خاتون نے چوری کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو شرعی حد ہے نافذ کیا جائے، شرعی حد ہے ہاتھ کاٹا جائے۔ طبعا اس کے شروط ہیں مکمل ہونے کے بعد، بھائیوں کوئی اتنا بھی نہیں آسان ہے تطبیق کرنا۔ بہرحال لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ معزز خاتون، اس پر حد نافذ کیا جائے گا؟ لوگ سفارش کی تلاش میں نکلے۔ اسامہ ابن زید کہا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہیں، ان سے درخواست کیا جائے کہ شفاعت کریں، سفارش کریں تاکہ حد نافذ نہ کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب اسامہ پہنچے، آپ غصہ ہو گئے، ممبر پر چڑھے اور آپ نے خطبہ سنایا، انما اہلک الذین کانوا من قبلکم انہ کان اذا سرق فیہم الشریف ترکوہ وان سرق فیہم الضعیف اقاموا علیہ الحد۔ کی سابقہ امتیں ہلاک تباہ اس طرح ہوئیں کہ ان میں جب معزز آدمی، معزز ہستیاں جب چوری کرتی تھی تو حد ان پر نافذ نہیں کیا جاتا تھا، اللہ کی مخالفت کرتے تھے، حد نافذ نہیں کیا جاتا تھا۔ جب کمزور آدمی کرتا تھا تو حد نافذ کیا جاتا تھا۔ آج بھی ایسے ہی اندھا قانون پوری دنیا میں ہے تقریباً۔ پہنچا ہوا آدمی قانون کو توڑتا ہے، 10 مرتبہ توڑتا ہے، 100 خون معاف ہے، اور ایک کمزور آدمی بیچارہ ہیلمٹ نہیں پہنا، خلاص سخت سے سخت جو قانون ہے اس پر نافذ کیا جاتا ہے، جرمانہ لیا جاتا ہے۔ آپ نے کہا سابقہ امتیں ایسے ہی تباہ ہوئی، پھر آپ نے کہا وَأَيِّمُ اللَّهِ لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سرقت لقطعت يدها، کہ رب العزت کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی چوری کرے تو ان کا ہاتھ میں کاٹ دوں، حد نافذ کرو۔ یہ عدل ہے سب کے ساتھ، قانون یکساں ہونا چاہیے، یہ عدل اور انصاف ہے۔ ابھی سابقہ درس میں آپ نے سنا ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا قول، ان اللہ تعالی یبقی او ینصر الدولة العادلة ولو كانت كافرة ولا ينصر الدولة الظالمة ولو كانت مؤمنة، کہ اللہ رب العزت ایسی حکومت کی مدد نہیں کرتا ہے جہاں ظلم و زیادتی ہو، چاہے وہ مؤمن کیوں نہ ہو، وہ حکومت مؤمن کیوں نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ اس حکومت، اس گورنمنٹ کی مدد کرتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے جو عدل و انصاف سے فیصلہ کرتے ہیں اگرچہ وہ کافر ہے۔ اسی لیے بھائیو، ہندوستان میں بھی یہ خطرناک گھنٹی کی آواز ہم سن رہے ہیں، یہ ظلم و زیادتی اللہ تعالیٰ کو برداشت نہیں ہے۔ عافیت سلامتی سب کے لیے اسی میں ہے کہ عدل و انصاف سے فیصلہ کیا جائے۔ یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے ہمارے بندے، ظلم و زیادتی کو ہم نے اپنے اوپر حرام کیا ہے۔ اس طرح یہ بدترین گناہ ہے کہ رب العزت نے اپنے اوپر حرام کر دیا اور ایسے ہی ہم نے تمہارے درمیان اس کو حرام کر دیا، تو آپس میں ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی مت کرو، اس کا انجام بہت ہی برا ہوتا ہے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، ظلم و زیادتی سے بچنا چاہیے، سب کے ساتھ عدل و انصاف کرنا چاہیے۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، کہ اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے، اور ایسے ہی قریبی رشتہ داروں کا صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے، ایسے ہی فحش
فحشا سے یعنی زنا سے اور منکر سے، شریعت کی مخالفت کرنے سے، البغی سے، ظلم و زیادتی سے اللہ تعالی منع کرتا ہے تمہیں۔ بھائی اور محترم ساتھیوں، بزرگوں، بچوں اور ہماری بہن اور ہماری ماں اور بہنوں، چھٹا خلق جو ہے وہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور ہمیں بھی اپنانا چاہیے، زہد۔ دنیا میں زہد اختیار کرنا، دنیا سے بے رغبتی اختیار کرنا، یعنی دنیا کے متعلق ایک دم فکر مند ہو جانا، دنیا کو آخرت پر ترجیح دے دینا، دین چلا جائے لیکن دین باقی رہے، یہ بھائیو اس سے بچنا چاہے، زہد اختیار کرنا چاہے۔ چند دنوں کے یہ ایام ہیں، چند دنوں کے ہم اور آپ مہمان ہیں، نہ ہم سے پہلے لوگ ہمیشہ ہمیشہ رہے، نہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ حقیقی زندگی وہ آخرت ہے، عقل مند آدمی وہ ہے جو اس کے لیے تیاری کرتا ہے۔ ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجرۃ ثم راح وترکہا، ما لی وللدنیا، ما انا الا کراکب استظل تحت شجرۃ ثم راح وترکہا، کہ ہمارا تعلق، ہمارا کیا واسطہ اس دنیا سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، ہماری مثال اس طرح ہے کہ ایک مسافر سفر میں نکل رہا تھا، ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا، کچھ عرصے تک آرام کر لیا، پھر چھوڑ کے چلا گیا۔ یہ پوری زندگی کا مختصر یہی قصہ ہے، اور ہم سبھی کے ساتھ یہی قصہ، اور ہم سبھی کی بھی وہی کہانی ہے۔ بھائی اور محترم ساتھیو، تو یہ زہد اختیار کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل، حقیقت میں ایک ایک پوائنٹ جو میں پیش کر رہا ہوں مکمل، اس پر ایک تقریر ہونی چاہیے۔ بہرحال اختصار کے ساتھ، صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت، عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل 3 دن گیہوں کی روٹی یا گیہوں سے بنا ہوا جو بھی کھانا، آپ نے مسلسل 3 دن نہیں کھایا، کبھی بھی میسر نہیں ہوا۔ ایسے ہی کہتی عائشہ رضی اللہ عنہ، یہ بھی صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت ہے، کہ ایک چاند، ایک مہینے کا چاند نکلتا تھا، پھر دوسرے مہینے کا چاند، تیسرے مہینے کا، مسلسل 3 مہینے لگاتار داخل ہوتے تھے، خارج ہو جاتے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ بھائی اور محترم ساتھیو، ایک اہم یہ صفت اور یہ خلق ہے، اپنانا چاہیے۔ ابن ماجہ کی روایت ہے، یہ قولی حدیث لے لیں، سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا، یا رسول اللہ، علمنی عملا اذا عملته احبنی اللہ احبنی الناس، کہ اللہ کے نبی، آپ ہمیں کوئی ایسا عمل، ایسا وظیفہ بتا دے، جو عمل کروں تو اللہ تعالی ہم سے محبت کرنے لگے اور لوگ بھی ہم سے محبت کرنے لگے۔ تو آپ نے کیا کہا؟ ازہد فی الدنیا یحبک اللہ وازہد فیما ایدی الناس یحبک الناس، دنیا میں زہد اختیار کرو، اللہ تعالی تم سے محبت کرے گا، اور لوگوں کو جو اللہ نے عطا کیا ہے اس کی لالچ مت کرو، اس کی چکر میں مت جاؤ، لوگ بھی تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ الحسن البصری کا نام معروف اور مشہور ہے، ایک مشہور تابعی، فقیہ ہے، محدث ہے، ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ کوفہ میں ایک شخص دور دراز بادیہ بدوؤں کے علاقوں سے آیا، داخل ہوا اور کہا، من سید ہذہ القریہ، اس بستی کا سردار، سب سے بڑا آدمی کون ہے؟ تو جواب دیا کہ الحسن البصری، الحسن البصری رحمہ اللہ۔ پوچھا اس شخص نے، بما سادہم، کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے انہیں یہ سیادت اور ریاست اور قیادت ملی؟ تو کہا کہ استغنا عن دنیاہم واحتاج الناس الى علمہ، کہ انہوں نے لوگوں کی دنیا، جو کچھ اللہ نے دیا اس سے انہوں نے بے رغبتی ظاہر کی، لالچ نہیں کی، اور الٹا یہ لوگ اس کے علم، ان کے علم کے محتاج ہوئے۔ یہ حقیقی قیادت، یہ حقیقی رئیس اور امیر اور قائد۔ بھائی اور محترم ساتھیو، ساتواں
صفت جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اونچے مقام پر تھے، اور ایسے ہی ہمیں اور مسلمانوں کو تاکید آپ نے دلائی، وہ ہے سچائی، وہ ہے سچائی، صدق، سچائی، جھوٹ بولنے سے بچے۔ اللہ المستعان، آج تو یہ گمان لوگ کر بیٹھے ہیں کہ سچائی اگر آپ اپنائیں گے تو ہمیشہ خسارے میں رہیں گے، تجارت آپ کی ٹھپ ہو جائے گی، دکان بند کرنی ہوگی۔ سمجھتے ہیں شطارت، مہارت، ہوشیاری، عقل مندی ہے کہ جھوٹ بولو، دھوکہ دو، یہی گمان اللہ تعالی کے الرزاق الرازق بھول گئے ہیں۔ اور پھر کس نے یہ کہا کہ آپ اگر سچائی اپنائیں گے تو آپ کی تجارت میں برکت نہیں ہوگی، نقصان اٹھائیں گے؟ کس سے آپ نے فتویٰ لیا؟ شیطان سے، شیطان ہی ایسا فتویٰ دے گا۔ حدیث میں الٹا ہے کہ جب البیعان بالخیار، پھر فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَ بُورِكَ لَهُمَا، کہ جب بیع و فروخت کے وقت یہ دونوں، خریدنے والا بیچنے والا، سچائی اپنائے اور اس میں جو عیب ہے، نقص ہے، واضح کر دے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو برکت عطا کرتا ہے۔ اور یہاں کہتے ہیں نہیں، عقل مندی سمجھتے ہیں، سبحان اللہ، حق باطل، باطل حق ہو جاتا ہے لوگوں کے عرف، لوگوں کے نزدیک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے آپ کا لقب الصادق الامین تھا، اسی لیے واقعات مشہور ہیں نبوت سے پہلے۔ کعبہ کا واقعہ، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، کہا ھذا الصادق ھذا الامین رضینا، کہ ہم ان سے راضی ہیں، صادق ہیں، امین ہیں۔ ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح کی ابن عباس رضی اللہ عنہما ذکر کرتے ہیں کہ جب یہ قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل ہوئی، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اللہ تعالیٰ کے نبی صفا پہاڑی پر چڑھے اور سب کو بلایا۔ المہم پھر آپ نے کہا، اگر میں یہ بتاؤں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے، کیا ہمیں سچ مانو گے؟ سبھی نے کہا کہ ہاں، ما جربنا علیک کذباً قط، کبھی بھی ہم نے آپ کو جھوٹ بولتے ہوئے نہیں پایا۔ صحیح امام بخاری کی روایت ہے، اور ایسے ہی صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت جو ہرقل والی حدیث ہے، مشہور ہے، جو ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں ابو سفیان سے، اس میں کیا ہے کہ ہرقل نے جب پورے سوالات کا جواب سن لیا تو کہا، ما کان لیدع الکذب علی الناس ثم یکذب علی اللہ عز وجل، کہ وہ شخص یقیناً سچا ہے، صادق ہے، اس لیے ناممکن ہے کہ لوگوں کے درمیان، لوگوں کے متعلق آپس میں جھوٹ نہ بولے، پھر اللہ تعالیٰ پر اتنا بہتان باندھے، وہیں اسے یقین ہو گیا کہ یہ سچے ہیں۔ بہرحال بھائی اور محترم ساتھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بھی تاکید دلائی، صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت ابن مسعود سے، علیکم بالصدق، سچائی کو اپناؤ، فإن الصدق يهدي إلى البر، اس لیے سچائی بھلائی کی طرف لے جاتی ہے، وإن البر يهدي إلى الجنة، اور بھلائی جنت کی طرف لے جاتی، إلى آخر الحدیث۔ آٹھویں صفت جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اونچے اور بلندی پر فائز تھے، وہ ہے مسکرانا۔ کیا ہے بھائیو؟ مسکرانا۔ بہرحال اخلاق متعدد ہے، یہ چند اہم ذکر کر رہا ہوں ٹائم دیکھتے ہوئے تاکہ اپنا موضوع مکمل کر سکوں۔ تو کیا ہے بھائیو؟ تب بھی کوئی نہیں مسکرا رہا، میں دیکھنا چاہ رہا ہوں کوئی اس پر عمل کر رہا ہے یا نہیں۔ ہاں کیا ہے؟ ارے مشائخ کو بھی مسکرانا چاہیے بھائیو، صرف عوام سے نہیں مطلوب ہے کہ ان باتوں پر عمل کرے، سب سے پہلے ہم پر واجب۔ چلے ماشاءاللہ، ادھر سب سے اچھا مسکرانے والے ہیں، اگر انعام ہوتا تو ان کو انعام مل جاتا۔ تو مسکرانا چاہیے بھائی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رہا، اور آپ نے اس کی تاکید بھی کی۔ جریر بن عبداللہ البجلی، جو بہت اخیر میں انہوں نے اسلام قبول کیا، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال ہونے سے کچھ مہینہ پہلے، کہتے ہیں، اور یہ صحیح امام بخاری کی روایت ہے، ما حجبنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلم ولا رآنی الا وتبسم فی وجہی، کہ جب سے میں نے اسلام قبول کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ہمیں منع نہیں کیا، جب بھی اجازت طلب کی اجازت مل گئی، آپ سے ملاقات ہو گئی، اور جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر
ہم پر پڑتی تھی تو آپ مسکرا دیتے تھے، مسکرا پڑتے تھے۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ما کان اکثر تبسما من النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا ما رأیت اکثر تبسما من النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے لوگوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر، مسکرانے سے آپ کی ویلو اہمیت کم نہیں ہوگی، بڑھ جائے گی، لیکن ہاں قہقہ اور ہنسنا زیادہ رہے گا، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق، بھلائی میں کسی بھی چیز کو کم تر حقیر مت سمجھو، اگرچہ تمہاری ملاقات مسلمان بھائی کے ساتھ ہو رہی ہے تو کیا مسکراتے چہرے کے ساتھ، یعنی سلام کر رہے ہیں، ایک ایکسٹرا نیکی کمال مسکرا دیں۔ اگر آپ مسکرائیں گے تو کیا رائے ہے، اس میں کچھ پیسہ دینا ہوگا، کچھ زیادہ محنت کرنی پڑے گی، کچھ زیادہ دوڑنا پڑے گا، کوئی چیز اٹھانا پڑے گا؟ نہیں نہیں، کوئی چیز آپ کو اٹھانے نہیں پڑے گی، کچھ بھی نہیں، بس صرف ہونٹوں کو ہلا دیں۔ ہاں بھائیو، دیکھ رہا ہوں سب سے اچھا کون مسکرا رہا ہے آپ لوگوں میں، یہ بچہ بھی اچھا مسکرا رہا ہے ماشاء اللہ۔ آپ کو چلیے آخر میں آپ کو انعام دیتا ہوں، ایک تو اس تطبیق پر اس میں ہمت افزائی ہونی چاہیے۔ چلیے جزاک اللہ خیرن آپ کو۔ بھائی اور محترم ساتھیوں، تو یہ اخلاق کے یہ گلدستے تھے، اس میں آٹھ اہم اخلاق میں نے بیان کیا۔ اب پھر سے تاکید کر رہا ہوں، اخلاق یہ عبادت ہے یا نہیں؟ اخلاق آپ کا اونچا ہے، ثواب ملے گا یا نہیں؟ ثواب ملے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق میں اونچے درجے پر فائز ہے یا نہیں؟ یقیناً ہمارے وہی قدوہ ہیں۔ تو بھائیو، یہ تاکید کر رہا ہوں کہ یہ عبادت ہے۔ ابو داؤد کی روایت، ما من شيء اثقل في ميزان العبد من حسن الخلق، قیامت کے دن میزان میں، جب میزان ترازو، میزان ایک طرف نیکیاں رکھی جائیں گی دوسری طرف برائیاں، سب سے زیادہ جو بھاری ہوگا اعمال صالحہ میں وہ اچھا خلق۔ ایسے ہی ابو داؤد کی روایت، ان الرجل لا يدرک بحسن خلقه درجة الصائم القائم، کہ بندہ اپنے اونچے اخلاق سے، جو روزدار ہے، جو روزہ رکھتا ہے، قیام اللیل تہجد کی نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، اس کا درجہ حاصل کر لیتا ہے، یعنی کم محنت کر کے زیادہ ثواب کما لیتا ہے۔ ایسے ہی ابو داؤد کی ایک دوسری حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان، ترمذی کی روایت ہے، ان من احسنکم واقربکم واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا، تم میں سب سے بہتر اور قیامت کے دن جن کا مقام ہم سے بہت ہی قریب ہوگا، تم میں اچھے اخلاق والے، اچھے اخلاق والے۔ یہ ترمذی کی روایت ہے، ایسے ہی ابو داؤد کی روایت ہے کہ اکمل الناس یا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کہ زیادہ ایمان والے وہ ہیں جن کا اخلاق زیادہ اونچا ہوتا ہے۔ بھائی اور محترم ساتھیو، تو یہ اخلاق دین کا حصہ ہے، عبادت ہے، بلکہ بہت زیادہ اس میں اجر و ثواب ہے۔ ممکن ہے ایک آدمی جو عبادت گزار ہے اخلاق میں پیچھے ہو، دوسرا اخلاق والا اس سے آگے ہو جائے، جس طرح کی حدیثیں آپ نے ابھی سنی۔ آخری پوائنٹ اور اپنی بات میں ختم کر رہا ہوں، اتنی باتیں سننے کے بعد ثمرہ، پھل کیا ہے، کس طرح ہم یہ اخلاق کو اپنائیں، ایک اہم سوال۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہوں گے کہ ہمارا ایسا ہی اخلاق ہی ہے، یعنی میں مسکرانا نہیں جانتا، میں ہنسنا نہیں جانتا، بچوں سے سلام کرنا نہیں جانتا، تواضع نہیں جانتا، ایسے ہی اللہ نے ہمیں ایسے ہی پیدا کیا، غصہ ور ہوں، ناراض ہو جانے والا ہوں۔ تو کیا رائے بھائیو، پہلا سوال، کیا آدمی اپنے اخلاق کو چینج کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے، یقینی پکی بات، کر سکتا، بالکل اخلاق کو چینج کر سکتا ہے، اچھے اخلاق کو اپنا سکتا ہے، جسمانی جو خلقت ہے اس کو چینج نہیں کر سکتا۔ کوئی کہے کہ میں 2 میٹر کا ہو جاؤں، یہ آپ کے اختیار میں نہیں۔ آپ چاہیں کہ ہمارا کلر سفید ہو جائے یا کچھ سانولا ہو جائے، یہ آپ کے اختیار میں نہیں، لیکن اخلاق کو بلند کریں، اپنے اخلاق کو بہتر کریں، یہ سبھی کے اختیار میں۔
اور اس کے کئی ذرائع ہیں. پہلا ذریعہ یہ ہے کہ آدمی کوشش کرے, بلکہ اپنے آپ کو مجبور کرے, شروع میں کچھ تکلف کرے, لیکن ہاں کرے, آگے بڑھے, سلام کرے, اپنے سے بڑے ہیں ان کے لیے کھڑا ہو جائے, ادب احترام کے ساتھ ملے, چھوٹے ہیں ان پر سلام کرے, ان کے سر پر ہاتھ پھیرے, یہ اپنائے. جس طرح کہ صحیح امام بخاری اور امام مسلم کی روایت ہے, ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغن يغنه الله ومن يتصبر يصبره الله, جو پاک دامنی اختیار کرے گا, کوشش کرے گا تو اللہ اسے توفیق دے گا, جو صبر کرنے کی کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ اسے صابر بنا دے گا, صبر کرنے والا بنا دے گا. ایسے ہی جو مستغنی ہوگا, بے نیازی اختیار کرے گا, لوگوں کے سامنے نہیں جھکے گا, تو اللہ تعالیٰ اس کو مستغنی غنی النفس بنا دے گا. تو یہ بھائیو کوشش کریں, پہلا طریقہ. مقصد صرف تقریر کرنا نہیں ہے, تقریر سے فائدہ کیا اٹھائے آپ اس پر عمل کر سکیں. یہ بات واضح ہو جانے کے بعد کہ عبادت ہے, طریقہ ہے نمبر ایک کہ آپ عمل کریں, اپنے آپ کو مجبور کریں. دوسرا طریقہ ہے ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں, ایسے ماحول میں ڈھل جائیں, ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں تاکہ ان کے اخلاق سے آپ متاثر ہو جائیں. اور ہم جانتے ہیں اچھے دوست اور برے دوست کا کتنا یہ اثر ہے اور کتنی اس کی تاثیر ہے. انما مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء, مشہور حدیث ہے کہ آدمی جب ایسے لوگوں کی رفاقت اختیار کرتا ہے, ان کے ساتھ بیٹھتا ہے, اس کی مثال جو صالح ہوتے ہیں ان کی مثال جو خوشبو بھیجتے ہیں, یا تو خوشبو ہدیہ کر دے, آپ خرید لیں, یا جب تک رہیں گے خوشبو ملتی رہے گی. اور ایسے ہی جو آدمی برے ساتھیوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, تو اس کی مثال لوہار کی طرح, یا تو آپ کا کپڑا جل جائے, یا جب تک رہیں گے آپ بدبو سے پریشان رہیں گے. تیسرا بھائیو, تیسرا طریقہ اخلاق حسنہ کو اپنے اندر لانے کے لیے, اللہ تعالیٰ سے دعا اور التجا کرنا, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اخلاق کو بلند کرے, آپ کو غصہ ور نہ بنائے, آپ کے اندر تکبر نہ ڈالے, آپ اچھے اخلاق والے بنے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں اقتداء کرتے رہے. اس کی دلیل صحیح امام بخاری امام مسلم کی روایت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل تہجد کی نماز کے لیے جب آپ اٹھتے تھے تو استفتاح ثنا یہ پڑھتے تھے, وہ ثنا لمبی دعا ہے, اس میں یہ ہے واہدنی لأحسن الاخلاق لا يهدي لأحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها الا انت. کہ اللہ ہمیں اچھے اخلاق کی طرف, ہمیں اچھے اخلاق کو اپنانے کی توفیق دے, تو ہی اچھے اخلاق کی طرف توفیق دینے والا, اور برے اخلاق سے ہمیں دور رکھ, تو ہی دور کرنے والا ہے. تو اس طرح یہ بھی یہ حدیث جو علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے مسلم کی, تو یہ دعا بھائیو اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. اس طرح ہماری بات مکمل ہو گئی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. اختصار کے ساتھ جتنی باتیں گزری ہیں سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ یہ ذہن میں بیٹھا لیں, کم سے کم کچھ عرصے تک اس پر عمل کریں, دوسروں کو بھی یہ اچھی باتوں کی طرف دعوت دیں. نمبر ایک یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق حسنہ کے اونچے مقام پر فائز سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی تعریف بیان کی. نمبر دو, ہمیں ان اخلاق کو اپنانا چاہیے. ان متعدد اخلاق میں سے میں نے آٹھ خلق ذکر کیا, رحمت شفقت درگزر کرنا, تواضع خاکساری, ایسے ہی کرم فیاضی, ایسے ہی عدل و انصاف کرنا, دنیا میں زہد اختیار کرنا, ایسے ہی سچائی اختیار کرنا, اور ایسے ہی مسکرانا. ایسے ہی تیسری بات یہ تھی کہ اخلاق یہ بھی عبادت ہے, اور اخلاق سے آدمی کو وہ مقام اور رتبہ مل جاتا ہے جو عبادت گزاروں کو جو مقام نہیں ملتا ہے. اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ اس کا طریقہ جو چوتھا ہے کہ آپ اس پر عمل کر سکتے ہیں, اور اس کے تین طریقے میں نے بیان کیے کہ ایک تو اپنے آپ کو مجبور کریں, کوشش کریں, نمبر دو ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں, نمبر تین اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو دنیا میں توفیق دے, آخرت میں کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ اس وطن عزیز کی حفاظت کرے,
اور ایسے ہی اس وطن عزیز میں امن و شانتی قائم رکھے، اللہ تعالیٰ شر پسندوں کے شر سے اس وطن عزیز کو محفوظ رکھے، اور ایسے ہی جو اس وطن کے لیے خیر خواہ نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان پر اپنا غضب اپنی لعنت برسائے۔ اللہم ربنا آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہم وسلم وبارک وانعم علی عبدک ورسولک محمد۔